أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم خواتین و حضرات پرسکون نیند اور آرام دہ بستر کس کی خواہش نہیں دن بھر مختلف سرگرمیوں میں مصروف رہنے کے بعد رات کو جب سونے کا ٹائم آتا ہے تو ہم نرم بستر کو ترجیح دیتے ہیں جو بظاہر ہمیں پرسکون اور آرام دہ لگتا ہے لیکن کیا ناظرین آپ کو پتہ ہے یہ نرم بستر انسانی صحت سے متعلق مختلف مسائل بھی پیدا کرتا ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ نبی اکرم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سونے اور آرام فرمانے کا بستر چمڑے کا ہوتا تھا جس میں کھجور کی چھال بھری ہوئی ہوتی تھی ناظرین جدید میڈیکل سائنس ہمیں بتاتی ہے کہ نرم بستر کمر کے درد کا باعث بن جاتا ہے کیونکہ کمر اور پشت کے عضلات یعنی مسلز ڈھیلے پڑ جاتے ہیں اور اگر مسلسل نرم بستر استعمال کیا جائے تو یہ درد بڑھتا چلا جاتا ہے ناظرین ہم اکثر دیکھتے اور سنتے رہتے ہیں کہ ایسے مریض جن کو کمر درد کی شکایت ہوتی ہے ان کو ڈاکٹر حضرات نرم بستر سے پرہیز کرنے کا کہتے ہیں اور ایسا بستر جو کہ سخت جگہ پر ہو یا پھر زمین پر لیٹنے کا مشورہ دیا جاتا ہے نرم بستر گردوں پر برا اثر چھوڑتا ہے حتیٰ کہ گردوں کی نالیوں میں ایک پیچیدہ ورم بھی پیدا ہو جاتا ہے ناظرین نرم بستر کو ترک کرنے سے گردوں کی بیماریوں سے محفوظ رہا جا سکتا ہے اسی طرح نرم بستر ریڑھ کی ہڈی کے درمیانی فاصلوں کو کم کرنے کا باعث بھی بنتا ہے لہذا دور حاضر میں ماہرین نرم بستر کو کم سے کم استعمال کرنے کا مشورہ دیتے ہیں اسی طرح ناظرین بچوں کو پرورش کے دوران کوشش کی جاتی ہے کہ ان کو نرم سے نرم بستر دیا جائے دراصل بچوں کی ہڈیاں نرم ہوتی ہیں اگر انہیں نرم بستر استعمال کرایا جائے تو ان کی ہڈیاں ٹیڑھی ہو سکتی ہیں جو کہ بعد ازاں مزدوری کا سبب بھی بن سکتی ہیں ناظرین یہ تھی آج کی ایک چھوٹی سی ویڈیو ناظرین نالج فیکٹری کی یہ ایک کاوش ہے کہ نبی اکرم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی اور آپ کی مبارک عادات اپنے ناظرین تک پہنچائی جائیں نبی اکرم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک عادات کو آج کی جدید میڈیکل سائنس تسلیم کرتی ہے وہ اور ان عادات کے پیچھے چھپے ہوئے فوائد بھی ہمیں بتاتی ہے ناظرین ویڈیو سے متعلق اپنی قیمتی رائے ضرور دیا کریں آپ کی رائے ہمارے لیے بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہوتی ہے ان الفاظ کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں اپنا دوستوں رشتہ داروں اور اپنے ارد گرد کا بہت خیال رکھیے گا اللہ حافظ